बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया और अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन, मेरी बीवी के पास मालो दौलत की कोई कमी नहीं। वो पोशाक रेशम की पहनती है, यानी कि कपड़े ग़ुलाम बहुत ज़्यादा हैं और कनीज़ें भी हैं उनका काम करने के लिए। लेकिन मेरी बीवी मुझसे नाराज़ रहती है और कहती है, तुमने मुझे क्या दिया है? या अमीरुल मोमिनीन, मैं क्या करूँ? वो क्या चाहती है, मुझे कुछ समझ नहीं आता। आपने फरमाया, इन औरतों की भूख के आगे हीरे मोती जवाहिरात कम पड़ जाते हैं। इन औरतों की 5 किस्म की भूख होती है जो कभी भी ख़त्म नहीं होती, हर वक्त बढ़ती रहती है। आप इन औरतों की इस भूख के बारे में जानकर हैरान बल्कि यकीनन परेशान होंगे। इसलिए ये वीडियो आप सब बहन भाइयों के लिए बहुत ही ख़ास है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को मर्द की पसली से बनाकर हमें इशारा फरमाया। औरत की तख्लीक फ़रिश्तों की लाई गई मिट्टी से नहीं की कि वो मर्द की कोख से औरत को तख्लीक किया। वो इसलिए औरत की तक़द्दुस और पर्दादारी का ये आलम है। फ़रिश्तों की लाई गई मिट्टी की बनावट से भी पोशीदा औरत को मेरे रब ने तख्लीक किया। पहली औरत उस मर्द की पसली से निकली जिनकी वो बीवी कहलाई। बात आती है पसली की। पसली से क्यों पैदा की गई और पसली से ही क्यों निकली? क्या औरत को टेढ़ापन वहीं से मिला? नहीं, यहाँ भी हिकमत से खाली बात नहीं थी। इंसानी जिस्म में दिल और बहुत से नाजुक हिस्से इसी पसली के पीछे छुपे हुए हैं। यानी उन चीज़ों के लिए पसली एक ढाल है, नाजुक हिस्सों के लिए जिनकी ज़रूरत इंसान को ज़िंदा रखने के लिए नाजुक हिस्सों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने औरत को पसली से बनाकर ये नहीं बताया औरत में टेढ़ापन है, बल्कि उस औरत को पसली से बनाकर ये बात समझा दी है कि औरत वक्त आने पर औरत ढाल बन सकती है। अब हम आपको बताते हैं कि औरत की 5 भूख कौन सी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, सजना संवरना यानी कि सिंगार करना। इसके बगैर एक औरत अधूरी मानी जाती है। मगर औरतों का बनाव सिंगार सिर्फ इसके खामद के लिए होना चाहिए। आपने ये भी फरमाया, औरत सिर्फ अपने शोहर के लिए ही बनती संवरती है। ऐसी औरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ सबसे नज़दीक होती है। याद रखिए, औरतों का सिंगार और ख़ूबसूरती बढ़ाने के साथ साथ औरत की इज़्ज़त को भी बढ़ाना ज़रूरी है। लेकिन आप जानते हैं, औरत की ये भूख कभी ख़त्म नहीं होती। यानी कि औरतों की ये सजने संवरने की भूख कभी ख़त्म नहीं होती, बल्कि इनकी सजने संवरने की भूख ज़्यादा से ज़्यादा होती जाती है। नंबर 2, मालो दौलत और ज़िंदगी। औरतों में मालो दौलत और ज़्यादा ज़िंदगी पाने की चाहत कभी कम नहीं होती। वैसे तो लंबे वक्त तक जीने की चाहत हर इंसान में होती है, मगर औरतों में कुछ ज़्यादा ही ख्वाहिश लंबी ज़िंदगी की पाई जाती है। यही वजह है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा डरपोक और कमज़ोर होती हैं। इसके अलावा मालो दौलत पाने की ख्वाहिश औरतों में ठूस ठूस कर भरी होती है। औरतों की ये भूख कभी ख़त्म नहीं होती। नंबर 3, खाने पीने की भूख। कहा जाता है औरतों में खाने पीने की भूख मर्दों के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा होती है। सुनने में ये भी आता है, आपको शायद ये अजीब लगे, मगर ये बात सच है। खाने पीने के मामले में औरतें मर्दों से ज़्यादा शौक़ रखती हैं। इसका मतलब ये है कि औरतों को मर्दों के मुकाबले में डबल भूख लगती है। सेहत के लिहाज से भी अगर देखा जाए तो कहा जाता है औरतों को मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा कैलोरी की ज़रूरत होती है। इसलिए औरतों को मर्दों से ज़्यादा भूख लगती है और उनकी यही भूख कभी ख़त्म नहीं होती। नंबर 4, शर्म और लिहाज। वैसे भी आपने आमतौर पर हर किसी की बोलचाल की ज़ुबान में ही सुना ही होगा, शर्म लिहाज एक औरत का गहना होता है। उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं, एक औरत में लिहाज मर्दों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। यही वजह है कि चाहे वो कोई भी औरत हो, कोई भी काम करने से पहले इस मामले में ज़रूर सोचती है उसका घर वालों पर क्या असर होगा। इसका मतलब ये है कि औरत की ये भूख कभी ख़त्म नहीं होती, यानी कि औरत की ये भूख कभी ख़त्म नहीं होती। नंबर 5, जमा की ख्वाहिश यानी कि मुबाशरत की चाहत कहा जाता है। औरतों में मुबाशरत की चाहत मर्दों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन औरतें अपनी शर्म व हया की वजह से अपने अंदर की ये ख्वाहिश कभी उजागर नहीं करती। यानी कि औरतें अपने अंदर का ये जज्बा हमेशा छुपा कर रखती हैं। हालांकि औरतों में मुबाशरत करने की चाहत मर्दों से बहुत ज़्यादा होती है और कहा जाता है कि बढ़ती उम्र के साथ साथ
عورتوں کی یہ خواہش اور بھی زیادہ شدید بڑھ جاتی ہے۔ مطلب عورتوں کی یہ بھوک کبھی ختم نہیں ہوتی، معاشرت کی چاہت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ ناظرین گرامی، عورت کی یہ 5 قسم کی بھوک اور خاص کر عورتوں کی یہ 5 بھوک کبھی ختم نہیں ہوتی۔ ایک عورت ہمیشہ بھوکی رہتی ہے، چاہے اسے یہ چیزیں جتنی ہی دے دی جائیں، لیکن اس کی چاہت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر یعنی کہ پیاری بیٹی ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ہیں، اور جنت کے نوجوانوں کے سردار امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا عورتوں کو دین اسلام کی باتیں سمجھا رہی تھی، اور ایک عورت ادب کے ساتھ عرض کرنے لگی، یا بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سی عورتیں ہیں جن کو اللہ رب العزت پسند نہیں فرماتا؟ ان عورتوں کے گھر اللہ رب العزت کبھی بھی آباد نہیں کرتا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے سنا، آپ فرماتی ہیں، اے عورت سن، میں نے اپنے بابا جی یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، یہ 3 عورتیں ہیں ایسی ہیں جن کو کبھی پسند نہیں فرماتا، عورتوں کے گھر اللہ رب العزت کبھی آباد نہیں ہونے دیتا۔ وہ عورت پوچھنے لگی، اے بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، وہ کون سی عورتیں ہوں گی جن کو اللہ رب العزت پسند نہیں فرماتا، جن کا گھر اللہ رب العزت کبھی آباد نہیں ہونے دیتا؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، وہ 3 عورتوں میں سے ایک عورت یہ ہوگی، نمبر 1، جو عورت اپنے شوہر کی نافرمانی کرے گی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، اے عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہوگی، یعنی اپنے شوہر کی نافرمان بیوی ہوگی، اپنے شوہر کا کوئی حکم نہیں مانے گی، یاد رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جو عورت اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے اور اس کی خدمت کو اپنا فرض نہیں مانتی، وہ عورت ہر دم اپنے شوہر کی خدمت سے دور بھاگتی ہے اور شوہر کو دکھ پہنچانے میں کوئی کسر نہیں رکھتی، شوہر کے حقوق ادا کرنے میں ناکام رہتی ہے، اس عورت کا گھر اللہ رب العزت اجاڑ دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا، جو عورت اللہ رب العزت کو پسند ہے، وہ عورت غیر محرم کی نظر اپنے اوپر پڑنے نہیں دیتی۔ اے عورت یاد رکھنا، ایسی عورت کو اللہ رب العزت بہت ہی پسند فرماتا ہے اور ایسی عورتوں کا گھر ہمیشہ آباد رکھتا ہے۔ نمبر 2، بے پردہ عورت۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، دوسری عورت وہ ہوگی جو اس دنیا میں پردے کا خیال بالکل نہیں کرے گی، یعنی کہ بے پردہ عورت کے لیے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ رب العزت ایسی عورتوں کو پسند نہیں فرماتا جو اس دنیا میں بے پردہ گھومتی ہوں، یعنی کہ پردے کا خیال نہ کریں، اللہ رب العزت کے حکم کو نہ مانیں۔ جنت میں ہر کوئی اللہ رب العزت کا دیدار مشرف کرنے کی خواہش رکھے گا، مگر جو عورت اس دنیا میں پردے کی حالت میں ہوگی، ایسی ہی عورت کا دیدار کرنا خود اللہ رب العزت چاہے گا۔ اسی لیے عورت یاد رکھنا، جو عورت اس دنیا میں اپنے آپ کو ڈھانپ کر نہیں رکھے گی، یعنی کہ پردے کا بخوبی خیال نہ کرے گی، تو اللہ رب العزت ایسی عورتوں کے گھر کو آباد نہیں کرے گا۔ نمبر 3، بے حیا عورت۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، تیسری عورت وہ ہوگی اس دنیا میں بے حیائی کو جو عام کرے گی، یعنی کہ دین سے ہٹ کر فضول اور بے حیا گندے کام کرے گی، یہ اور چغل خوری کرے گی، اپنے دین اسلام اور مذہب کا مذاق اڑائے گی، تو اللہ رب العزت کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جو عورت اس دنیا میں دین اور مذہب کا مذاق اڑائے گی اور مذہب میں بگاڑ پیدا کرے گی، تو اللہ رب العزت ایسی عورت کو کبھی پسند نہیں فرماتا ہے، ایسی عورت کا گھر ہمیشہ برباد رہے گا۔ اور اس کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ 3 عورتیں ایسی ہیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں برباد رہتی ہیں، اسی لیے اگر تم دونوں جہانوں میں کامیاب رہنا چاہتی ہو، ان 3 بری عادتوں سے آج ہی اپنے دل سے توبہ و استغفار کر لو۔ اگر ایک عورت شادی شدہ ہے تو اسے بس اپنے شوہر کی فرما برداری کرنی چاہیے اور ناشکری نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہماری عزت قیمتی ہے اور دین اسلام کی شہزادیوں کو پردے میں رہنا چاہیے۔ جو مرد اپنی بیوی کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کے مال اور دولت اور کاروبار رزق بند کر دیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے مرد کا رزق
اور عزت اور دولت شہرت عورت کے مقدر میں رکھا ہے۔ جو مرد اپنی بیوی کو دکھ دیتا ہے، لوگوں کے سامنے اس کی تذلیل کرتا ہے، لوگوں کے سامنے اس کا مذاق اڑاتا ہے، تو اللہ رب العزت اس انسان کے رزق، مال و دولت اور برکت، شہرت کے دروازے ہمیشہ کے لیے تنگ کر دیتا ہے۔ اور کچھ شوہر ایسے بھی ہوتے ہیں، کچھ بیویاں بھی ایسی ہوتی ہیں جو اپنے شوہر کو گالیاں دیتی ہیں، اور کچھ شوہر بیوی کو گالیاں دیتے ہیں، اور کچھ لوگ مذاق میں بھی گالیاں دے دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، زبان سے نکلی ہوئی گالی ہمیں برباد کر دیتی ہے، ہمارے رزق میں کمی لاتی ہے۔ ایک گالی ہماری قبر میں ایک بچھو پیدا کرے گی، اللہ اکبر۔ اور گالی گلوچ کرنے والا انسان ہمیشہ مصیبت اور پریشانیوں میں مبتلا رہتا ہے اور تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ اپنی زبان سے ہمیشہ اچھے الفاظ کا چناؤ پیدا کریں، کیونکہ تمہاری زبان سے نکلے ہوئے الفاظ میں تمہارے مقدر کو سنوار سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ان احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔